الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الراشدين المهديين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين برادران اسلام اللہ کریم کا شکر ہے جس نے ہمیں جمعۃ المبارک کی برکتوں سے مستفید ہونے کا یہ موقع عطا فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو، حضور کی اس امت کو، ہفتے کے دنوں میں جمعۃ المبارک کا دن عطا فرمایا ہے. یہ دعاؤں کی قبولیت کا دن ہے اور یہ نزول رحمت کے حوالے سے خاص دن ہے. حدیث پاک ہے کہ جنت میں جمعۃ المبارک کے دن اللہ تعالیٰ اہل جنت کی دعوت فرمائیں گے، مسندیں بچھا دی جائیں گی اور ہر کوئی اپنے درجے کے مطابق اس پر بیٹھے گا. دنیا میں جس وقت یہ لوگ نماز جمعہ ادا کرتے تھے، اس وقت جنت میں اللہ اپنا دیدار عطا فرمائے. شمال سے ایسی ہوا چلے گی جس سے ان لوگوں کے حسن میں اضافہ ہو جائے گا، اور پھر وہ جنت کے بازاروں میں جائیں گے. جب واپس گھر میں لوٹ کے آئیں گے اپنے اہل و عیال کے پاس، تو ان کے گھر والے یہ کہیں گے کہ تم کہاں سے ہو کے آئے ہو، تمہارا حسن پہلے سے بڑھ گیا ہے. تو وہ دن جب جنت میں حسن بڑھایا جائے گا، وہ کون سا دن ہے؟ جمعۃ المبارک کا دن. تو یہاں دنیا میں بھی جب کوئی نماز جمعہ پڑھنے آتا ہے، اس کے باطن کا حسن بڑھ جاتا ہے، اس کے دل کا حسن بڑھ جاتا ہے. ترمذی شریف میں حدیث پاک ہے، صحاح ستہ کی حدیث ہے، حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے، ملاقات ہوئی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں دعا کرتا ہوں جیسے آج میری اور تیری ملاقات ہوئی ہے، اللہ تعالی اسی طرح جنت کے بازار میں ہماری ملاقات کروائے. تو حضرت سعید بن مسیب نے حیران ہو کے پوچھا، کیا جنت میں بازار بھی ہوں گے؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا، ہاں، میں نے اللہ کے رسول سے خود سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ جمعے والے دن اہل جنت کی دعوت کرے گا، انہیں اپنا دیدار عطا کرے گا، پھر وہ جنت کے بازاروں میں آئیں گے. اب وہ کیسے بازار ہیں، نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے ان کی تعریف کا ذکر سنا کہ وہ کس طرح کے ہیں. بازاروں کا ذکر تو سنا لیکن ان کی کیفیت نہیں سنی. وہاں جا کے ہی پتا چلے گا کہ وہ کیسے بازار ہیں. وہاں چیزیں بھی ہوں گی جیسے بازاروں میں پڑی ہوئی ہوتی ہیں دکانوں میں، لیکن خرید و فروخت نہیں ہوگی.
جنتی جس چیز کو پسند کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرما دے گا. جنت کے بازاروں میں ادنا درجے والوں کی اعلیٰ درجے والوں سے ملاقات ہوگی. ادنا درجے والے اعلیٰ درجے والوں سے ملاقات بھی کریں گے. اس میں جب کوئی ادنا درجے والا اعلیٰ درجے والے سے ملے گا تو وہ دیکھے گا بھائی میرا لباس اتنا خوبصورت نہیں جتنا اس کا خوبصورت ہے. تو وہ مل کے ابھی جدا نہیں ہوا کہ اس کا لباس بھی اسی طرح کا خوبصورت ہو جائے. جب یہ روایت شروع ہوئی ہے ترمذی شریف کے حوالے سے جو میں نے بیان کی ہے, حضرت سعید بن مسیب اور حضرت ابو ہریرہ کی ملاقات ہوئی تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا کیا دی ہے, اللہ ہماری ملاقات, آمین, اللہ ہماری ملاقات جنت کے بازار میں کروائے, جمعۃ المبارک کے لیے آنے والوں اللہ ہماری ملاقات جنت کے بازار میں کروائے. یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا ہے جو انہوں نے حضرت سعید بن مسیب کے لیے کی ہے. اس پر آپ آمین کہیں, اللہ ہم سب کی ملاقات جنت کے بازار میں کروائے. جمعۃ المبارک کے دن وہاں جنت کے بازاروں میں حاضری ہوگی تو اللہ تعالیٰ آج کی اس حاضری کا صدقہ ہم سب کی ملاقات جنت کے بازار میں کروا دے. آج شعبان المعظم کا آخری جمعۃ المبارک ہے. خطبہ کے دوران میں نے سورہ مبارکہ فرقان کی ایک آیت مبارکہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے وقت کے یہ دو حصے دن اور رات ان کی تخلیق کا ذکر کیا ہے. وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں ہے کہ دوپہر ہے تو بس دوپہر ہی ہے یا رات ہے تو بس رات ہی چل رہی ہے. وقت ہمیشہ ایک حالت پر ٹھہرا ہوا نہیں, صبح ہے, اشراق ہے, پھر چاشت ہے, پھر دوپہر شدت کی گرمی ہے, پھر سورج ڈھل گیا ہے, زور آ گئی ہے, پھر عصر آ گئی ہے, پھر سورج چھپ گیا ہے, رات آ گئی ہے, پہلے تھوڑا اندھیرا ہے, پھر سرخی غائب ہوئی شفق احمر, پھر شفق ابیض, پھر اندھیرا چھا گیا, پھر شدید گھپ اندھیرا ہو گیا, پھر اندھیرا چھٹنے لگا, صبح کاذب آئی, پھر صبح صادق آئی. یہ اللہ تعالیٰ نے وقت کو چلنے والا بنایا ہے. رات گزری دن آ گیا, دن گزرا. ہوالذی جعل اللیل والنہار خلفتن, وہ وہی ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والا بنایا ہے. لمن اراد ان یذکر, اس شخص کے لیے جو نصیحت حاصل کرنے کا ارادہ کرے, او اراد شکورا, یا اللہ کے شکر کا ارادہ کرے. اگر ایک ہی حالت میں وقت رہتا, صرف دوپہر ہی رہتی, تو زندگی کتنی مشکل ہوتی. یہ وقت کی کیفیت کا بدلنا, اس میں ہمارے لیے کتنی نعمتیں ہیں. تو اس پر سبحان اللہ کے ساتھ الحمدللہ بھی کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے. فرمایا اس میں نشانیاں ہیں اس کے لیے جو نصیحت حاصل کرنے کا ارادہ کرے. جو نصیحت کا ارادہ کرے اسے رات دن میں نشانیاں نظر آئیں گی. کون ہے جو وقت کو ایک حالت پہ ٹھہرنے نہیں دے رہا, وقت کو مسلسل چلا رہا ہے؟ هو الذی, وہ وہی ہے. تم کب تک اس کی ذات کو جھٹلاؤ گے؟ وہ تو ایک ایک لمحے میں اپنی ذات کو منوا رہا ہے. دوپہر ہے, آپ عصر کا وقت آنے سے روک سکتے ہیں کہ عصر نہ آئے؟ اللہ منوا رہا ہے اپنے آپ کو یا نہیں منوا رہا؟ فرمایا اس میں نصیحت حاصل کرنے یا شکر کا ارادہ کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. شعبان گزرا, آخری دن ہے, تین یا دو دن کے بعد, دو یا تین دنوں کے بعد رمضان شریف شروع ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے یہ رات دن کے گزرنے کے ساتھ جو نشانیاں جوڑی ہیں ان میں ایک نشانی موسموں کی نشانی بھی ہے.
یہ رات دن کا قافلہ چلتا ہے گرمیاں آ جاتی ہیں، گرمیاں گزرتی ہیں سردیاں آ جاتی ہیں، یہ رات دن کا قافلہ چل رہا ہے خزاں آ گئی، رات دن کا قافلہ چل رہا ہے چلتے چلتے بہار آ گئی۔ تو رات دن کے قافلے میں ایک نشانی کیا ہے؟ موسم۔ یہ موسموں کا بدلنا کس کے حکم پر ہے؟ اللہ کے حکم پر ہے۔ ایک موسم ہوتا ہے بجائی کا، ایک موسم ہوتا ہے کٹائی کا۔ ایک موسم ہوتا ہے جس میں زمین میں ہل چلا کے بیج ڈالا جاتا ہے اور پھر امید کی جاتی ہے کہ اب اس سے فصل اگے گی اور مجھے فصل حاصل ہوگی، میں دانے گھر لے کے جاؤں گا، میں اناج گھر لے کے جاؤں گا۔ ایک ہے موسم بجائی کا، پھر ایک موسم آ جاتا ہے کٹائی کا۔ جس نے بجائی کے موسم میں بجائی کی ہے وہی کٹائی کے موسم میں کٹائی کرے گا۔ آج کل کون سا موسم چل رہا ہے؟ کٹائی کا موسم چل رہا ہے۔ بیساکھ ہے، اپریل میں کٹائیاں شروع ہو جاتی ہیں، نصف اپریل کے بعد گندم کی کٹائی شروع ہو جاتی ہے۔ آج کل کٹائی کا موسم ہے، کٹائی وہی کر رہے ہیں نا جنہوں نے بجائی کی تھی۔ جنہوں نے بجائی نہیں کی وہ آج کٹائی کر رہے ہیں؟ نہیں۔ عجیب حسن اتفاق ہے، ادھر ظاہراً کٹائی کا موسم ہے اور ادھر باطنی اعتبار سے رمضان کا مہینہ بجائی کا موسم ہے، نیکیوں کا بیج ڈالنے کا موسم ہے۔ جو رمضان کے مہینے میں اپنے دل کی سرزمین پہ خشیت الہی کا بیج ڈالے گا وہی قیامت کے دن اجر و ثواب کا پھل بھی حاصل کرے گا۔ تو روحانی اعتبار سے بھی موسم ہے، رمضان بجائی کا موسم ہے۔ جس نے بجائی کی وہی قیامت کے دن کٹائی بھی کرے گا، وہی قیامت کے دن اجر و ثواب بھی حاصل کرے گا۔ جب رمضان شریف آتا ہے تو تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں، یا لوگوں کے رویے تین قسم کے ہوتے ہیں۔ پہلی قسم کے لوگ وہ ہیں جن کے لیے رمضان شریف کا آنا نہ آنا برابر ہے۔ انہوں نے آج ہی نیت کی ہوئی ہے کہ ہم نے روزے نہیں رکھنے، ہاں اگر کوئی افطاری کی دعوت آ گئی تو اس میں شامل ہونا ہے، کیونکہ وہ سماجی تقاضا ہے۔ روزے نہیں رکھنے کیونکہ دکان کی مجبوری ہے، ملازمت کی مجبوری ہے، حالانکہ یہ کوئی مجبوری شرعی عذر نہیں ہے۔ بعض لوگوں نے اپنے طور پہ کم ہمتی سے ہی آج ہی ارادہ کیا ہوا ہے روزے نہیں رکھنے۔ بعض کہتے ہیں میں نے پنجاب باڈی بلڈنگ میں حصہ لینا ہے تو کہیں روزے رکھ کے میں کمزور نہ ہو جاؤں کہ باڈی بلڈنگ کے مقابلے میں میں حصہ ہی نہ لے سکوں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے رمضان بھی شعبان کی طرح یا شوال کی طرح، عام مہینوں کی طرح رمضان بھی ایک مہینہ ہے۔ رمضان آئے نہ آئے برابر ہے، جیسے شعبان میں کوئی روزہ نہیں رکھا انہوں نے رمضان میں بھی کوئی روزہ نہیں رکھنا۔ ان کے نزدیک شعبان اور رمضان برابر ہی ہیں۔ دوسری قسم کے لوگ وہ ہیں جو روزے رکھتے ہیں، جنہوں نے ارادہ کیا ہوا ہے ہم نے روزے بھی رکھنے ہیں، ہم نے تراویاں بھی ادا کرنی ہیں، لیکن وہ اس کو اپنے اوپر مشقت سمجھتے ہیں، وہ گھبراہٹ کے ساتھ استقبال کر رہے ہیں رمضان کا۔ جب 13-14 روزے گزر جاتے ہیں نا یا 15 روزے تو پھر وہ گننا شروع کر دیتے ہیں، ابھی عید میں دن کتنے رہ گئے ہیں۔ اور جیسے جیسے عید نزدیک آتی ہے نا تو ان کے دل میں خوشی ہوتی ہے کہ مشقت سے جان چھوٹ جائے گی، یہ جو مشقت ہے نا یہ ختم ہو جائے گی۔ انہیں اس لیے عید کے آنے کی خوشی ہوتی ہے، عید کی خوشی انہیں اس لیے ہوتی ہے کہ رمضان ختم ہو جائے گا۔ یہ روزے بھی رکھ رہے ہیں، تراویاں بھی پڑھ رہے ہیں، لیکن مشقت سمجھتے ہیں، گھبرا کے روزے رکھ رہے ہیں، محض ایک ڈیوٹی سمجھ کے رکھ رہے ہیں۔ اور پھر کچھ دنوں بعد وہ گننا شروع ہو جاتے ہیں کتنے ہو گئے ہیں کتنے رہ گئے ہیں۔ یہ دوسری قسم کے لوگ، انہیں اجر ملے گا، کیونکہ روزے نہ رکھنے والوں سے تو یہ بہتر ہے، انہوں نے روزے بھی رکھے ہیں تراویاں بھی پڑھی ہیں، اجر ان کو ملے گا، لیکن ان کی نیت کے مطابق، ان کے شوق کے مطابق۔ تیسری قسم کے لوگ وہ ہیں
کہ جس طرح بعض لوگ رمضان میں گنتے ہیں نا عید کتنے دنوں بعد آ رہی ہے، یہ شعبان میں گنتے ہیں کہ رمضان کتنے دنوں بعد آ رہا ہے. جس طرح بعض لوگوں کو عید کا چاند دیکھ کے خوشی ہوتی ہے، انہیں رمضان کا چاند دیکھ کے خوشی ہوتی ہے. جس طرح بعض لوگ نیا سوٹ سلواتے ہیں بھی عید کی نماز پڑھنی ہے، یہ نیا سوٹ سلواتے ہیں بھی تراوی کی نماز اس سے پڑھنی. جو ہی اعلان ہوتا ہے رمضان نظر آ، رمضان کا چاند طلوع ہو گیا ہے، رمضان شروع ہو گیا ہے، یہ کہتے ہیں وہ نیا سوٹ نکالو، میں نے آج نئے کپڑے پہن کے تراوی پڑھنے جانا ہے. یہ رمضان کو اللہ سے ملاقات کا ذریعہ سمجھتے ہیں، یہ رمضان کو اللہ کی بڑی نعمت سمجھتے ہیں، انہیں شوق ہے رمضان سے ملنے کا. ویسے کوئی ہاتھ تو کھڑا کرے جس نے کوئی نیا سوٹ سلوایا تراویوں کے لیے. نہیں، میں نے اس لیے نہیں ہاتھ کھڑا کروا، ماشاءاللہ میرا خیال نہیں تھا کتنے لوگوں نے سوٹ سلوایا. عید کا نہیں پوچھ رہا کہ عید کے لیے سلوائی ہے یا نہیں، میں پوچھ رہا ہوں تراویوں کے لیے کہ نیا سوٹ پہن کے تراویاں پڑھنے آنا ہے. جو ہی رمضان کا چاند طلوع ہوگا تیار ہو کے آنا ہے بھی آج ہم نے تراویاں شروع کرنی ہیں. کیا خیال ہے، شوال کے چاند کی شان زیادہ ہے یا رمضان کے چاند کی شان زیادہ ہے؟ جو نہیں بولے ان کا کیا خیال ہے، کس چاند کی شان زیادہ ہے، شوال یا رمضان؟ خوشی پھر کس پر زیادہ ہونی چاہیے؟ یہ بات یاد رکھیں، خوش دونوں پہ ہی ہونا ہے. شوال کا چاند دیکھ کے بھی خوش ہونا ہے، رمضان کا چاند دیکھ کے بھی خوش ہونا ہے. ایمان کی وجہ سے مومن ان دونوں کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے، پر زیادہ خوشی کس پر ہونی چاہیے؟ سلسلہ علیا چشتیہ کے مشائخ میں سے ہیں حضرت شاہ کلیم اللہ جہاں آبادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. دلی میں شاہی مسجد کے سامنے ان کا مزار ہے. اس گناہگار کو دو تین دفعہ حاضری نصیب ہوئی ہے، اور یہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہیں، ان کے خلفاء میں ہیں حضرت. آگے ان کے جو شجرہ چلتا ہے اس میں بہت بڑی ہستیاں حضرت فخر الدین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، اور ان کے مرید ہیں مہار شریف والے، ان کے مرید ہیں تونسا شریف والے، آگے ان کے مرید ہیں سیال شریف والے. تو یہ سلسلہ خواجہ صاحب تک پہنچ رہے ہیں، خواجہ اجمیری تک. تو درمیان میں آتے ہیں ایک بزرگ خواجہ کلیم اللہ جہاں آبادی، یہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہیں. ان کی کتاب ہے کشکول. کبھی سلسلہ چشتیہ میں یہ پڑھائی جاتی تھی مریدین کو. اس کے اندر حضرت شاہ کلیم اللہ جہاں آبادی فرماتے ہیں، وہ چاند ہی شوق سے نہ دیکھا کرو جو چاند تمہیں سوئیاں کھلاتا ہے، بلکہ وہ چاند بھی شوق سے دیکھو جو کھانا چھڑا کے رب سے ملوا دیتا ہے. جو چاند دیکھنے کے بعد سوئیاں کھانی ہیں وہ دیکھ کے بھی خوش ہونا چاہیے، پر زیادہ خوشی کس پر ہے؟ ذرا سنت نبوی نہ دیکھ لیں. باقی گیارہ مہینوں کا چاند دیکھ کر میرے آقا کریم دعا فرماتے، اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. یہ باقی گیارہ مہینوں کا چاند دیکھ کے حضور دعا فرماتے، لیکن جب رمضان کا چاند طلوع ہوتا، رمضان کا چاند دیکھ کر اس دعا کے بعد حضور فرماتے، حلال و رشد و خیر، حلال و رشد و خیر، آمن تو بالذی خلقک کا. لوگوں دیکھو وہ چاند نظر آ گیا ہے جو گھر گھر ہدایت بھی بانٹے گا اور خیر بھی بانٹے گا. رمضان شریف کا چاند دیکھتے ہی حضور کا چہرہ کھل اٹھتا، اور دو دفعہ حضور یہ فرماتے، حلال و رشد و خیر، حلال و رشد و خیر، آمن تو بالذی خلقک کا. لوگوں دیکھو وہ چاند نظر آ گیا ہے جو ہدایت بھی بانٹے گا، جو خیر بھی بانٹے گا. خیر بانٹنے والا چاند طلوع ہو گیا ہے،
ہدایت بانٹنے والا چاند طلوع ہو گیا، جسے دیکھ کر حضور کا چہرہ خوش ہو جائے، کھل اٹھے، قلب نبوی خوش ہو جائے، چہرہ کھل اٹھے، وہ چاند دیکھ کے ہمیں بھی خوش ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ تین قسم کے رویے میں نے آپ کے سامنے لوگوں کے بیان کیے ہیں، کچھ وہ ہیں جن کے لیے رمضان کا آنا نہ آنا برابر، کچھ وہ ہیں رمضان آیا روزے انہوں نے رکھنے ہیں پر مشقت سمجھ کے، کچھ ایسے ہیں جنہوں نے شوق سے رکھنے ہیں جو رمضان کا انتظار عید کی طرح کر رہے ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں ان تینوں میں پھر اللہ کے نزدیک کون ہوگا سب سے زیادہ؟ جی اپنے دل کا جائزہ لے لیں کہ میرے دل کی کیفیت ان تینوں میں کس درجے پر ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے سامنے جتنے لوگ اس وقت مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، پہلے درجے میں تو کوئی نہیں ہے۔ ہم سب کا ارادہ ہے روزے رکھنے کا، وہ پہلے درجے والے تو تھے جن کا ارادہ ہی نہیں تھا روزے رکھنے۔ الحمدللہ آپ میں سے پہلے درجے والا تو کوئی نہیں ہے کہ جس کے لیے نزدیک رمضان کا آنا نہ آنا برابر ہو، وہ تو آپ میں سے کوئی نہیں۔ آگے رہ گئے دو درجے، روزے یا تو رکھنے ہیں مشقت سمجھ کے، یا پھر روزے اللہ سے ملاقات کا ذریعہ سمجھ کے۔ تو آج فیصلہ کر لیں کہ عید کے چاند کا انتظار کرنا ہے یا رمضان کے چاند کا انتظار کرنا ہے۔ جس نے رمضان کے چاند کو شوق سے دیکھا کہ یہ عید کا چاند طلوع ہو گیا ہے، یہ محبوب سے ملانے والا چاند طلوع ہو گیا ہے، جس نے شوق سے رمضان کا چاند دیکھا، جب رمضان گزار کے وہ عید کا چاند دیکھے گا پھر سچی خوشی اس کے دل میں آئے گی۔ میرے آقا کریم دعا فرماتے تھے، یا اللہ ہمیں خیریت سے رمضان تک پہنچا۔ مسند امام احمد میں یہ دعا ہے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ اس میں حضور کا شوق ہے کہ یا اللہ خیریت سے ہمیں رمضان شریف تک پہنچا۔ جب رمضان شریف قریب آ جاتا تو میرے آقا کریم خطبہ دیتے، الترغیب و ترہیب میں ایک خطبہ ہے، میری حیثیت تو ایک ڈاکیے کی ہے جو آپ کو چٹھی پڑھ کے سنا رہا ہے، خط محبوب کا ہو تو بندہ ڈاکیے کو نہیں دیکھتا۔ رمضان شریف کی آمد سے پہلے میرے آقا کریم خطبہ دے رہے ہیں، ما یستقبلون و ماذا یستقبلکم ثلاث مرات، تین دفعہ حضور نے فرمایا لوگوں کس کا استقبال کر رہے ہو اور کون تمہارا استقبال کر رہا ہے؟ جب تین دفعہ حضور نے فرمایا لوگوں جانتے ہو کس کے سامنے جا رہے ہو، کون تمہارے سامنے آ رہے، جانتے ہو تم کس کا استقبال کر رہے ہو، کون تمہارا استقبال کر رہے، جب تین دفعہ حضور نے یہ فرمایا تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کوئی لشکر آ رہا ہے جس سے ہم نے جنگ کرنی ہے یا وہی نازل ہونے والی ہے؟ میرے آقا کریم نے فرمایا نہیں، وہ مہینہ شروع ہونے والا ہے جس کی پہلی رات میں اللہ اہل قبلہ کو بخشش عطا فرما دے، جس کی پہلی رات میں بیت اللہ شریف کی طرف منہ کر کے کھڑے ہونے والوں کو اللہ بخشش عطا فرما دے۔ آئے آج ارادہ کرتے ہیں جب کانوں میں آواز پڑی کہ رمضان شریف شروع ہو گیا ہے تو سارے کام چھوڑ کے نماز کی تیاری کریں گے، قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے کھڑے ہوں گے، اس رات اہل قبلہ کے لیے مغفرت ہے، اس رات اہل قبلہ کے لیے بخشش ہے۔ اس لیے جو ہی رمضان کی آمد کی خبر ملے نماز کی تیاری کریں، قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے کھڑے ہوں، اس سے اللہ تعالیٰ مغفرت عطا فرما دیتا ہے۔ دوسری حدیث پاک، یہ جو خطبہ میں اب آپ کو سنا رہا ہوں یہ مشکات شریف میں ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں،
قال خاطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں اللہ کے رسول نے ہمیں خطبہ دیا شعبان کے آخری دن، فقال یا ایہا الناس قد اظلکم شہر عظیم شہر مبارک شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا. حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں اللہ کے رسول نے خطبہ دیا، یا ایہا الناس اے لوگو، قد اظلکم شہر عظیم، تمہارے اوپر ایک عظمتوں والا مہینہ سایہ فگن ہے، سایہ کیے ہوئے ہے، عظمتوں والا مہینہ بس شروع ہونے والا ہے، عظمتوں والا مہینہ. جس مہینے کو حضور عظیم کہیں وہ کتنا عظیم ہوگا، جس کو حضور عظیم کہیں وہ کتنی عظمتوں والا مہینہ ہوگا. شہر مبارکن، فرمایا برکتوں والا مہینہ ہے. پھر فرمایا شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، اس میں ایک رات ایسی ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے. پھر فرمایا جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا. آج میں نے آیت پڑھی تھی جس میں رات اور دن کا ذکر ہے، تو خطبے میں حضور نے رمضان کے دن اور رات کا ذکر کیا ہے. فرمایا رمضان کے دنوں میں اللہ نے تمہارے اوپر روزے فرض کیے ہیں، اور رمضان کی راتوں میں قیام جو ہے اس پر اللہ نے اجر رکھا ہے، اس پر ثواب رکھا ہے. دن روزے میں گزرے، رات کا ایک حصہ قیام میں گزرے، تو جو اس طرح رمضان گزارے گا جب شوال کا چاند طلوع ہوگا کا یومن ولدت ہو امہ، وہ اس طرح ہو چکا ہوگا جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. پھر میرے آقا کریم نے اسی خطبے کے اندر اس مہینے کو شہر المواسات قرار دیا، یہ باہمی غم گساری ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کا مہینہ ہے. پھر فرمایا شہر الصبر، یہ صبر کا مہینہ ہے. کس چیز کا مہینہ ہے؟ رمضان صبر کا مہینہ ہے. چند دن پہلے میں سفر کر رہا تھا تو ایک دوست کا ٹیلی فون آیا، اس نے کہا جی کہ میری شادی ہے فلاں تاریخ کو، تو میرا دل ہے کہ شادی سے پہلے یہ جو مائیوں کی رسم ہوتی ہے نا یہ نہ کروں، اور مائیوں کی جگہ میں محفل میلاد کراؤں. تو میں نے کہا بڑی اچھی بات ہے، اس کی برکت ہوگی، ضرور کراؤ. اس نے کہا جی آپ کو ٹیلی فون اس لیے کیا ہے کہ مسئلہ پوچھنا ہے، میں پریشان ہو گیا ہوں اس لیے آپ کو فون کیا ہے. جب میں نے اپنے گھر والوں کو اپنا ارادہ بتایا ہے تو گھر کی عورتوں نے مخالفت کی ہے، انہوں نے کہا مائیاں نہ کرائیں تو نکاح ہوتا ہی نہیں. تو آپ ذرا یہ بتا دیں کہ اگر بندہ مائیاں نہ کرائے تو نکاح ہو جاتا ہے یا نہیں ہوتا؟ یہ اس نے مجھ سے مسئلہ پوچھا. میں نے کہا بھی یہ مائیوں کی رسم جو ہے یہ جاہلانہ رسم ہے، اس کا نکاح کے ساتھ تو کوئی شرعی اعتبار سے تعلق نہیں ہے. ہاں اگر کوئی مہیاں کرائے گا نوست تو ہوگی، جو آج کل ہندوانہ رسمیں پوری کرنے سے ہوتی ہے وہ نوست ہوگی، اس کے بجائے بہتر ہے تم اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کرو. اس نے دوبارہ کہا، اس نے کہا جی نکاح تو ہو جائے گا نا اگر مائیوں کی رسم نہ کرے. میں نے کہا ہو جائے گا. جب اس نے تیسری دفعہ پوچھا تو میں نے کہا یہ عورتوں کی جہالت ہے، اس سے بڑا اور ثبوت کیا ہوگا جہالت کا؟ وہ کہہ رہی ہیں کہ مائیاں نہ ہوں تو نکاح ہی نہیں ہوتا. جس طرح بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں نا کہ مائیاں نہ کروائیں تو نکاح ہی نہیں ہوتا، مائیوں کی رسم نہ ہو تو نکاح نہیں ہوتا، اس طرح بعض روزے دار بھی سمجھتے ہیں کہ سموسے اور پکوڑے نہ ہو تو افطاری نہیں ہوتی، فروٹ چاٹ نہ ہو تو افطاری نہیں ہوتی، کہتے ہیں افطاری کا مزہ ہی نہیں آیا، آپ نے فلاں چیز تو رکھی نہیں ہے. اگر آپ اپنے تکلفات میں سے ایک ڈش کم کر دیں تو کسی غریب کی افطاری کا انتظام ہو سکتا ہے. میرے آقا کریم کھجور سے روزہ افطار کرتے ہیں یا پانی سے، یہ حضور کی سنت مبارکہ. میں نے جب یہ حدیث پڑھی تو کتنی دیر سوچتا رہا یہ یا پانی کا ذکر کیوں آیا ہے،
اس کا مطلب ہے کبھی ممکن ہے کھجور نہ ہو، صرف پانی سے ہی روزہ افطار کا. اور ہمارے ہاں کتنے تکلفات ہیں. رمضان صبر کا مہینہ ہے، اور اگر ہم نے صبر نہیں سیکھا تو پھر رمضان کا مقصد تو ہم نے حاصل نہیں کیا. اس لیے تکلفات کے بجائے اگر آپ اختصار کریں، صبر سے کام لیں، کوئی ایک ڈش کم کر دیں کہ یہ جو ہے نا یہ میں نے فلاں غریب کا روزہ کھلوانا ہے، تو اس کا گھر بھی آباد ہو جائے گا، اس کے گھر میں بھی خوشیاں آ جائیں گی. اگر امیر لوگ اپنے گھر جلنے والے فانوس گٹا دیں نا تو غریبوں کی جھونپڑیوں میں بجلی پہنچ سکتی ہے، اور دکانوں پہ جو فضول لائٹیں جل رہی ہوتی ہیں اگر وہ گھٹ کر دی جائیں تو غریبوں کی جھونپڑیاں روشن ہو سکتی ہیں. رمضان کا مہینہ صبر کا مہینہ ہے. کس کا مہینہ ہے؟ آج ایک فیصلہ نوجوانوں نے یہ بھی کرنا ہے، اس کے لیے میں ہاتھ جوڑ کے عرض کروں گا کہ توجہ دیں میری بات پر. یہ فیصلہ بھی آج آپ نے کرنا ہے کہ ہم نے رمضان کا ادب کرنا ہے یا فیس بک استعمال کرنی ہے، یا رمضان کا ادب کر لیں یا پھر سوشل میڈیا استعمال کر لیں. رمضان شریف میں آپ کے پاس سب سے قیمتی چیز وقت ہے. سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟ گپ شپ لگانے کے لیے اور مہینے بڑے ہیں، گپ شپ لگانے کے لیے اور مہینے بڑے ہیں. رمضان کا وقت، تھوڑی سی فرصت ملے قرآن کھول کے بیٹھ جائے، درود شریف پڑھیں. اگر اس میں آپ سوشل میڈیا استعمال کریں گے یا رمضان ٹرانسمیشن جو ٹی وی پہ چلتی ہیں، وہ بھی وقت ضائع کرنے کا باعث. روزے کو خراب کرنے کا خوبصورت طریقہ ٹی وی کی رمضان ٹرانسمیشن، جس میں فضولیات جن سے روزہ روکتا ہے وہی چیزیں ٹی وی پہ دکھائی جا رہی ہیں، وہی بے حیائی کے مناظر ہیں. اس لیے آج فیصلہ کرنا ہے کہ یا تو ہم نے رمضان کا ادب کرنا ہے یا الیکٹرانک میڈیا استعمال کرنا. سب سے قیمتی چیز آپ کے پاس رمضان شریف میں رمضان کا وقت ہے، اس لیے اس وقت کو فضولیات میں ضائع نہ کریں. اگر بڑی مجبوری ہے، بڑی مجبوری ہے، کوئی طالب علم ہے، اس نے کوئی مضمون تیار کرنا ہے جس کے لیے اس کو سوشل میڈیا کی محتاجی ہے، تو وقت مقرر کر لیں، ٹائم لمٹ کے اندر وہ اس کو استعمال کرے کہ آدھا گھنٹہ میں نے استعمال کرنا ہے، پھر بند کر دیں. اگر آپ دل بہلانے کے لیے سوشل میڈیا استعمال کریں تو پھر آپ رمضان کا وقت ضائع کر. ویسے وہ دل کیسا ہے جو فیس بک سے بہلتا ہے اور قرآن سے نہیں بہلتا؟ وہ دل کیسا ہے کہ جو سوشل میڈیا سے یا ٹیلی ویژن کے آگے بیٹھ کے تو خوش ہوتا ہے اور قرآن کھول کے خوش نہیں ہوتا؟ غفلت کسے کہتے ہیں؟ مسلسل گناہ کرنے سے دل سو گیا، دل کی توجہ اور چیزوں کی طرف ہو گئی. غفلت اللہ کے عذابوں میں سے ایک عذاب ہے. جس کو نصیحت کریں اور وہ نصیحت پہ دھیان نہ دے وہ غافل ہے، اور غفلت وہی کرتا ہے جس پر اللہ ناراض ہے. اگر یہ دیکھنا ہو کہ میرے اوپر اللہ راضی ہے یا ناراض ہے، ویسے ہر بندہ اپنے آپ کو پسند کرتا ہے، اپنے آپ کو ناپسند تو کوئی بھی نہیں کرتا. اگر یہ دیکھنا ہو کہ اللہ کی نظر میں پسندیدہ ہوں یا نہیں، تو یہ دیکھیں میرے اوپر نصیحت اثر کرتی ہے یا نہیں. جو نصیحت سنے، ایک کان سے سنے دوسرے کان سے نکال دے، وہ غافل ہے، اس کے دل پر غفلت کی مہر لگی ہوئی ہے. اور غفلت وہ چیز ہے کہ قیمتی وقت ہاتھ سے نکل جاتا ہے اور بندہ اس میں کچھ حاصل نہیں کر سکتا. رمضان شریف قیمتی وقت ہے، جو اس میں محروم رہا، آئیں حضور کا تیسرا خطبہ سنیں. یہ خطبہ امام طبرانی نے حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کی سند سے روایت کیا ہے، اور اس کے راوی ثقہ راوی ہیں. حضرت امام طبرانی نے حضرت عبادہ بن صامت سے جو روایت نقل کی ہے، اس میں میرے آقا کریم نے رمضان شریف کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، اتاکم رمضان، لوگوں تمہارے پاس رمضان کا مہینہ آ گیا ہے.